स्ट्रेंथ है इस वक्त इस इंडियन हाई कोर्ट में 33 जजेस प्लस द चीफ जस्टिस, 33 जजेस। उनके साथ हाई कोर्ट के कितने जजेस हैं? 25 हाई कोर्टों के उनके पास 1170 जजेस हैं। इस वक्त हमारे पास हाई कोर्टों में 98 जजेस हैं। 98 को उर्दू में क्या कहते हैं? 98 जजेस हैं। 98 जजेस है ये अपना, और 1114 जजेस जो है 1114 जजेस है हाई कोर्ट के, और उनके पास सिर्फ जो है जनाबी स्पीकर 33 जजेस है। हमारे पास 98 जजेस है और हमने 16 रखे हैं। अच्छा, एक और चीज जनाबी स्पीकर, ये देखें उनकी पेंडेंसी कितनी है। सुप्रीम कोर्ट की पेंडेंसी उन्होंने दी है, ये आपको मैं दे दे तो इलाहाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त मोर देन 1 मिलियन केसेस पेंडिंग है। सुप्रीम इंडिया में इस वक्त 62,11,471 केसेस पेंडिंग है एज ऑफ 23 जनवरी 2024। सुप्रीम कोर्ट में उनके केसेस पेंडिंग है 80,221। जनाबी स्पीकर उन्होंने जो 9 रीज़न दिए, ये 9 रीज़न रखे कि ये उनके लोकसभा में क्वेश्चंस आया, 9 रीज़न उन्होंने दिए कि हम केस नहीं बढ़ाएंगे। उन्हें 9 रीज़न क्या दिए? उन्हें कहा कि इसलिए पेंडेंसी ज़्यादा हो रही है, इंक्रीज इन द नंबर ऑफ द स्टेट इन सेंट्रल लेजिस्लेशन जो हो जाती है उसमें से केसेस आ जाते हैं। एक्युमुलेशन ऑफ द फर्स्ट अपील। Number 3, continuation of ordinary civil jurisdiction in some of the high courts. Number 4, appeal against order of the quasi-judicial forums going to the high court. Number 5, number of revisions and appeal. Number 6, frequent adjournments by the lawyers. Number 7, indiscriminate use of the writ jurisdiction in the high courts. Number 8, lack of adequate arrangement to monitor tracking and touching of the cases for hearing and benches of the hearing for hearing. Number 9, assigning workload of administrative nature to the judges, etc. जनाबी स्पीकर, एक और चीज़ बड़ा इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट को हमने होगा, हमारी कौम को छुट्टियों को बहुत फिक्र लगी है और हम बहुत छुट्टियां कर रहे हैं। 365 डेज है। ज़रा मिसाल आपको देता हूं कि हमारा सुप्रीम कोर्ट बैठता कितने दिन है और दुनिया की सुप्रीम कोर्ट कितने दिनों बैठता है। सबसे ज़्यादा दिन सिंगापुर का सुप्रीम कोर्ट बैठता है 208 दिन 365 डेज में। हमारे पास 365 डेज का जनाबी स्पीकर, वो भी मैं आपको ये तफसील देता हूँ। 365 डेज में 105 दिन हमारे वीकेंड है, उस पर काम नहीं होता। 145 दिन पूरा बनता है। अगर आप छुट्टियाँ निकालो, 90 दिन की छुट्टियाँ करता है सुप्रीम कोर्ट 10 जून से 14 जुलाई तक। जनाबी स्पीकर, इंडियन सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस अर्जुन ने कहा था, जो मौजूदा चीफ जस्टिस इंडियन हाई कोर्ट का, इसका वालिद भी चीफ जस्टिस था, ये भी चीफ जस्टिस है। इंडियन हाई कोर्ट इस वक्त साल में 190 दिन काम करता है। हमारा सुप्रीम कोर्ट, इंडिया सुप्रीम कोर्ट 190 दिन साल में काम करता है। हमारा सुप्रीम कोर्ट 155 दिन साल में काम करता है। जनाबी स्पीकर, बढ़ाना जजेस की तादाद केस को कम नहीं करेगा, एक्सचेकर पे बड़ा बोझ पड़ेगा। जज का सिर्फ एक बंदा नहीं है कि आपने अपॉइंट किया, उसके साथ बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। इट्स अ वेरी सीरियस इशू। लेकिन सबसे पहले जनाब स्पीकर, मैं आपको सिर्फ ये गुजारिश करूंगा, ये जनाब स्पीकर आपकी रूलिंग ज़रूर चाहिए होगी, अगर आप इजाज़त देंगे इसके लिए। वो रीज़न यही है कि इस वक्त यूएस सुप्रीम कोर्ट में 9 जजेस है, बाकी भी आपको तफसील देता हूँ। लेकिन जनाब स्पीकर, मैं कहता हूँ अगर आप ये बिल मूव करेंगे तो ये आर्टिकल 74, आर्टिकल 81, आर्टिकल 90, रूल 118, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट सनराई कोर्ट और मुस्तफा एम्पेक्स कोर्ट की वायलेशन होगी। लिहाजा इसको मूव करने की इजाजत ना दें। लॉ मिनिस्टर साहब, दो चीज़ें जो सामने आई हैं, एक उन्होंने जो अमूमी सूरत हाल है उसकी तरफ तवज्जो मबजूल करवाई है मूवर ने, और उसको एक्नॉलेज भी किया बैरिस्टर गौर साहब ने। वो अच्छा चीज़ों को देख के आए। ये बात कि ज़रूरत है या नहीं है, इस पर डिबेट होनी चाहिए, हुकूमत भी इसको देखेगी। कल सेनेट में इस पर काफ़ी सैर हासिल गुफ्तगू हुई और सेनेट में भी मामला जो है वो कमेटी को रेफ़र किया गया। 74 की जो प्लेन रीडिंग है वो, क्योंकि जनाब स्पीकर आपका डोमेन होगा, वो ऑर्डिनरली जो आज तक उसे रीड किया गया, वो जो मनी बिल हैं ख़ास तौर पे उस पर बहुत स्ट्रिक्ट है, वो बिल्कुल ही उसकी इजाज़त नहीं है। इसी वजह से कोई प्राइवेट मेंबर बिल जो है फाइनेंस या मनी बिल की सूरत में वो मुमकिन नहीं होता। बाकी क्योंकि सर गुंजाइश मौजूद है कि
اب انڈائریکٹلی وہ ریفر کرتا ہے کہ آپ پھر 74 کو پڑھیں گے. پھر جب آپ چارج ایکسپینڈیچر میں جائیں گے تو چارج ایکسپینڈیچر میں یہ لکھا ہے کہ جو ججز کی تنخواہیں ہیں وہ چارج ایکسپینڈیچر ہے. اب یہ ایک طویل بحث ہے، لیکن میں سر اس پہ آنے سے پہلے صرف یہ عرض کروں گا کہ ہماری آبادی 25 کروڑ ہے اور ہمارے سپریم کورٹ ججز کی اسٹرینتھ 17 ہے. اس وقت پوری اسٹرینتھ کے ساتھ سپریم کورٹ موجود ہے. آپ نے امریکہ کی بات کی، بھارت کی بات کی، جہاں سے ہم یہ ساری چیزیں ڈرائیو کرتے ہیں. یو کے ہے، یونائٹڈ کنگڈم میں، وہاں پہ جو سپریم کورٹ ججز ہیں وہ 6.5 کروڑ کی آبادی پہ 12 ججز ہیں، اور اسی وجہ سے شاید ان کی پینڈنسی جو ہے بڑی ریزنیبل ہے کمپیئرنگ ٹو آرس. ملٹیپل ریزنز ہیں، کیپیسٹی کے بھی ایشوز ہیں سر. جو بات دانیال نے کی کہ جو ریلیونٹ فیلڈ ہے اس کے ایکسپیرینس، آف کورس یہ 5 سال منیمم ہائی کورٹ کام کر کے آتے ہیں، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بہت سارے ججز صرف کرمنل سائڈ کا کام کر کے آئے اور سپریم کورٹ میں آ گئے اور وہ سول سائڈ کے بینچز میں بیٹھے تو ان کو ایک ڈیفیکلٹی محسوس ہوتی ہے. سر چھٹیاں ایک بہت بڑا ایشو ہے. سوال بھی تھا میرے خیال میں، اس دن ایجنڈا ٹیک اپ نہیں ہو سکا، کسی معزز رکن نے پوچھا ہوا ہے. وہ بھی اب معاملہ ایسا ہے کہ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹس اپنے رولز کے تحت، اور اگر اس پہ ہم اگر مداخلت کریں گے تو ادھر سے بھی آئے گا کہ جی ہم چڑھائی کر رہے ہیں عدلیہ پہ. لیکن یہ سوچنا چاہیے عدلیہ کو بذات خود کہ اگر ان کی پینڈنسی اتنی زیادہ ہے تو اس کا وہ اپنی چھٹیوں کو ریسٹرکچر کرے. سر جو موسم گرما کی 60 روز کی چھٹیاں ہیں، یہ تب تھی جب سر بائی شپ جرنیز ہوتی تھی. انگریز جج تھے یہاں پہ، وہ سمندر کے راستے سال کے بعد اپنے بچوں کو ملنے کے لیے اپنے وطن میں جاتے تھے، تو ظاہر ہے جو جرنی کا ٹائم تھا بحری جہاز پہ وہ بہت طویل تھا، وہ ہفتوں میں ہوتا تھا، تو اس لیے انہوں نے 8 سے 9 ہفتے کی چھٹیاں دی. ہم نے آج تک سر اس کو گلے سے لگایا ہوا ہے. میرے خیال میں دس از ہائی ٹائم کہ ہمارے مقتدر حلقوں کو عدلیہ میں یہ سوچنا چاہیے کہ اس کو ری وزٹ کریں تاکہ عام آدمی تک انصاف کی رسائی ممکن ہو سکے. بیرسٹر دانیال نے کہا کہ 34 سال کے بعد رہائی ملی ہے. وہ عمر قید نہیں، وہ سزائے موت کا قیدی تھا. اس کی پہلی اپیل ڈسمس ہوئی، اس کا ریویو پینڈنگ تھا، پھر کسی وجہ سے ٹیک اپ نہ ہوا، اور آگے موریٹوریم تھا ایگزیکیوشن آف ڈیتھ سینٹینسز پہ. تو 34 سال بعد سپریم کورٹ نے اس کی سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کیا اور اس کو رہائی نصیب ہوئی. سر ایسے کیسز بھی آئے کہ جب بھی کوئی عدالت بری کرتی ہے تو وہ لکھتی ہے کہ if his person is not required in any other case. تو سر ایسے کیسز بھی انفارچونیٹلی آئے ہیں. میرا اپنا ایک کیس تھا، اس میں ہوا کہ پرسن تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے جا چکا تھا، روح کو آزاد کیا سپریم کورٹ نے، کیونکہ جب تک اپیل سنی گئی وہ قیدی جیل میں فوت ہو چکا تھا. تو یہ بڑی المناک صورتحال ہے. ایگریڈ، بٹ یہ بتائیں کہ یہ منی بل کی جوریسڈکشن میں ہے یا نہیں؟ سر دیکھیں اسٹرکٹلی اسپیکنگ آج تک کا اگر تو ہے تو پھر then you'll have to take it to the government اور پھر سر نہیں، منی بل جو اسٹرکٹلی اسپیکنگ اس کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ انڈائریکٹلی کافی زیادہ آگے جا کے آئے گی کہ آپ یہ چارج ایکسپینڈیچر میں آتا ہے تو اس لینگویج میں یہ گنجائش موجود ہے. دس از اوپن فار دی آنریبل اسپیکر، اسے دیکھیں. میں آج اس پہ ابھی اس لیے نہیں کرتا کہ سر کل کیونکہ بالکل سملرلی پلیسڈ بل الائک بل سینٹ میں اسٹینڈنگ کمیٹی کو گیا ہے. سر میں عرض کرتا ہوں وہ ایشو نہیں ہے، وہ پہلے ہی ان کے حوالے ہو چکا ہے. گورنمنٹ کا بھی اس پہ سٹانس بھی نہیں ہے کہ سیٹس بھرنی ہیں یا نہیں بھرنی. ود آل فیئرنیس کمیٹیز میں جب بل جاتے ہیں تو ہم پوری تیاری کے ساتھ وہاں پہ جاتے ہیں. وہاں پہ تھریڈ بیئر ڈسکشن ہوتی ہے. پشاور ہائی کورٹ سے البتہ مرج ڈسٹرکٹس آنے کے بعد ایک آئی ہوئی تھی جی تجویز، اور حکومت خیبر پختونخوا کی وہاں کی بار کاؤنسلز خاص طور پہ بہت زیادہ پریس کر رہی ہیں. تو وفاقی حکومت نے 10 ججز کے اضافے کی جو اصولی فیصلہ کر لیا ہے، وہ میٹر جو ہے وہ ریزالو ہو جائے گا آئندہ چند دنوں میں. یہ بھی ایک برننگ ایشو ہے کہ 53,000 کیسز کی پینڈنسی کے ساتھ آیا ہمیں آج ضرورت ہے. سر فریمرز نے جو ایک اچھا کام کیا، انہوں نے آئین میں ججز کی تعداد مقرر نہیں کی اور اوپن رکھا اس ہاؤس کے لیے. اور آرٹیکل 176 میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ شیل کنسسٹ آف اے چیف جسٹس ٹو بی نون ایز چیف جسٹس آف پاکستان اینڈ سو مینی ادر ججز ایز مے بی ڈیٹرمنڈ بائی ایکٹ آف پارلیمنٹ مجلس شورا. تو یہ اختیار آپ کا ہے. آج آپ بڑھا رہے ہیں، کل کو اگر آپ سمجھیں کہ آپ مقدمات نیچے آ چکے ہیں، پرفارمنس بہت اچھی ہو گئی ہے، سارے جج صاحبان
خلوص نیت سے کام کرتے ہیں اس تعداد کو نیچے بھی لایا جا سکتا ہے. تو یہ ایک ایسا ایشو ہے کیونکہ آپ نے آج جنرلی ایز اے پالیسی میٹر معاملہ کمیٹیز کو بھیجے ہیں, یہ بھیجیں, وہاں پہ دیکھ لیں گے اور اس پہ مین وائل نہیں میرا خیال ہے